اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، یہاں آپ کو چھوٹی گاڑیوں کی آج مارکیٹ دکھاتا ہوں۔ پاکستان میں تو اور نظام ہے، یہاں پر اور نظام ہے، تو آپ کو آج وزٹ کرواتا ہوں چھوٹی گاڑیوں کی مارکیٹ۔ دو ہزار اٹھارہ دو ہزار اکیس دو ہزار اٹھارہ صلي عمر ليش يا عمر؟ صلاه يا عمر.